بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت جعبہ بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام سے عرض کیا، آقا مجھے کو نصیحت فرمائیے۔ کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اے جعبر، کسی کو گالی نہ دینا۔ حضرت جعبر فرماتے ہیں، اس دن سے لے کر میں نے کبھی کسی انسان کو تو درکنار، کبھی کسی حیوان کو بھی گالی نہیں نکالی۔